اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا كريمنا مولانا محمد بارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. حضرات یہ ہمارے محلے کے تمام بچوں کی فرمائش ہے اس لیے میں کھڑا ہو گیا دو تین اشعار پڑھنے کے لیے محبتوں کے ساتھ سماعت کر لیں. نہ پوچھو بریلی سے کیا مل گیا ہے, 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 رضا سے نبی کا پتا مل گیا ہے, رضا سے نبی کا پتا مل گیا ہے, رضا سے نبی کا پتا مل گیا ہے. اور یہ شعر میں آپ تک پہنچاتا ہوں بالخصوص حضرت کے حوالے سے. خدا کے کرم سے میری رہبری کو, کہیے سبحان اللہ. اس شعر میں آپ اپنے اپنے پیر کو یاد کیجئے اور محبت کے ساتھ کہہ دیجئے یا رسول اللہ. خدا کے کرم سے میری رہبری کو, خدا کے کرم سے خدا کے کرم سے میری رہبری کو بریلی کا اختر رضا مل گیا ہے, بریلی کا اختر رضا مل گیا ہے, نہ پوچھو بریلی سے کیا مل گیا ہے. اور محبت کے ساتھ دو شعر میں اور پڑھتا ہوں کیونکہ جتنی اجازت ہے.